او ما دل والی ما یو تول دل دید دعا او ما دل والی او ما یو تول پیار کیل دعا ہاتھ میں پیارے دوستو ہماری یوٹیوب پیج سپر اسٹار کون بھوسلے گوئنڈ فوٹو اسٹوڈیو پان سے مل گائک کلاکار شری ٹھاکرے گاؤں نوا گاؤں سہیور گوئنڈ بھوسلے گوئنڈ بھوسلے مارگ درشن شری چراسا پائی پائی آؤ ماما دل در کے ہاتھ میں کتاب لے کل جو میں جاؤں کل جو میں جاؤں تسے کیا لکھو تجھ یاری پیارے پاہی پاہی آو بابا دل در کے پائی پائی آو ماو دل در کے
Day.